बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, हम टॉप ऑफ टाइम सीरीज में मुसलमानों के साइंसी कमालात की दिलचस्प दास्तान बयान कर रहे हैं और आज चौथे एपिसोड में आपको तहे दिल से खुशामदीद। मैं हूँ इमरान अदीब और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल एक्सपोज वर्ल्ड। नाज़रीन करम, 8वीं सदी ईस्वी की एक शाम, सूरज ढला और सितारे जागे। रात की रानी ने रंग बखेरे तो खुशबुओं ने ख्वाबो ख्याल की खूबसूरत दुनिया का आगाज किया, जबकि चांद बादल के बारीक पर्दों से कुरूने उला के एक देश इराक को मुनव्वर किए हुए था। वो रंगो नूर की खूबसूरत दुनिया थी और आज उस दुनिया में एक अहम इनकलाबी फैसला होने जा रहा था। ख़वातीन-ओ-हज़रात, कंदीलों में आग भड़की तो बादशाह का खुसूसी कमरा रोशन हुआ। मुसलमान उलमा खलीफा का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, जबकि मुसलमान इंजीनियर्स भी कलम हाथों में थामे बादशाह सलामत के मुंतजर थे। आखिर चांदनी के दिलकश सायों में शेर की चाल चलता नबियों जैसी सादगी वाला एक हुलिया नमूदार हुआ। ये अजीम मुसलमान अब्बासी खलीफा अबू जाफर मंसूर थे। नाज़रीन, मीटिंग का आगाज हुआ। खलीफा ने अपनी गुफ्तगू शुरू की। मेरे साथियों, एक बेहतरीन और बेमिसाल नस्ल पैदा करने के लिए जरूरी है कि उसकी आमद से कबल उसकी बुनियाद का पूरा इंतजाम कर दिया जाए, ताकि वो जैसे ही आंख खोले उसका शऊर हमारी तरतीब दी हुई बुनियादों पर परवान चढ़े। नाज़रीन, खलीफा इतना बोलकर खामोश हुए और सामीन को नजर भर कर देखा। मध्यम हवा का मदहूश झोंका बादशाह की जुल्फों से टकराया, जबकि फूलों में रोशन दिया तेजी से टिमटिमाया। ख़वातीन-ओ-हज़रात, खलीफा मंसूर ने दोबारा बात शुरू की। मेरे साथियों, मैं एक ऐसा शहर बसाना चाहता हूँ जिसकी बुनियाद इल्म पर हो। हम उसमें ऐसा माहौल पैदा करें जो एक बेमिसाल नस्ल को जन्म दे। जो कौमें बेहतरीन नस्लों की पैदावार छोड़ देती हैं, जमाना उन्हीं छोड़ देता है। यही वजह है कि मैंने एक ऐसा शहर बसाने का सोचा है जो कुंद ज़हन से कुंद ज़हन बच्चे को भी तराश कर इस्लामी लश्कर का बेहतरीन सिपाही बना दे। ख़वातीन-ओ-हज़रात, उस रात मीटिंग में बहुत सारी बातें हुई, कलम चले, नक्शे खुले और बहसो तकरार हुई। आखिर नतीजा दरियाए फरात के किनारे बगदाद शहर की आबादकारी की सूरत निकला। नाज़रीन, ये इस्लामी दुनिया का वो पहला शहर था जिसने बाद में इस कदर टैलेंटेड लोग खड़े किए कि लोग बगदाद शहर की सिर्फ एक झलक देखने के लिए दूर दूर से आने लगे। कि आखिर इस शहर में ऐसा क्या है जो दुनिया में कहीं और नहीं पाया जाता। उस शहर ने वक्त के अजीम सियासतदान, साइंसदान, मुफक्कर, अदीब, मौरख और पीराने पीर अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जैसी अजीम रूहानी शख्सियत तक को जन्म दिया। जो शख्स भी इस शहर में आया वो इल्म व हिकमत से लबरेज हो गया। नाज़रीन, ये एक मुकम्मल माइंड प्रोग्रामिंग सिटी था जिसने एक आम अरब नौजवान की सलाहियतों में बिजलियां पैदा कर दी। यूं इस्लाम की सरहदें हर लिहाज से इस कदर मजबूत हो गईं कि आज तक कुफर उन सरहदों से आगे नहीं निकल सका, जबकि अभी कुरूने उला के दर्जनों शहर ऐसे हैं जिनकी माइंड प्रोग्रामिंग स्कीम बगदाद से भी 1000 गुना बेहतर थी। यही वजह थी कि मुसलमान साइंसी इल्म में इस कदर तरक्की हासिल कर गए कि अब्दुल रहमान असूफी ने बगैर दूरबीन के दुनिया को बताया कि एक सितारा दूसरे से मुख्तलिफ होता है, उनके रंग जुदा जुदा होते हैं। इसी तरह इब्ने सीना ने जरासीम उस वक्त दरियाफ्त किए जब किसी किस्म के स्कोप्स का कोई तस्वर नहीं था, जबकि अल बिरूनी पूरी जमीन को माप कर दुनिया को हैरान कर जाते हैं। नाज़रीन, ऐसा कैसे हुआ? ये कैसे मुमकिन है? क्योंकि कुरूने उला के मुसलमान कुरान मुकद्दस की 3 हिकमतों के तहत माइंड प्रोग्रामिंग शुरू कर चुके थे और इस काम के लिए शहर बसाए जा रहे थे। ख़वातीन-ओ-हज़रात, इस्लाम का सूरज तुलू हुए 300 साल का अरसा बीत चुका था। मुसलमान एशिया, अरब और अफ्रीका तक सल्तनत कायम कर चुके थे। कुरूने उला के मुसलमान बादशाह ह्यूमन साइंस यानी आदमी के अंदर एक बेमिसाल इंसान जन्म देने के लिए बाकायदा शहर तरतीब दे चुके थे, जहां माओ की बाकायदा तरबियत होती थी। बाप को उसका किरदार समझा दिया जाता, जबकि अहले मोहल्ला के लिए सख्त इखलाकी कानून मौजूद थे। यूं एक बेहतरीन नस्ल की पैदावार के लिए माहौल तैयार था। इसी तरह मुसलमान सोशल साइंस में भी उरूज पकड़ चुके थे, यानी एक मुनज़्ज़म और नई इस्तिलाहात से लबरेज मुआशरा तैयार था। मसलन मुसलमान जिंदगी के हर शोबा को एक डिपार्टमेंट का दर्जा दे चुके थे।
बैंक, फौज, डाक सिस्टम, पुलिस, पटवारी, फूड चेकिंग, सफाई, गुरबा की कफालत, वजीफे, इसके अलावा दफ्तर और दफ्तरी रिकॉर्ड रखने के लिए पूरा निजाम, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक अदालत भी कायम हो चुकी थी। खुद हज़रात, मुसलमान कुरान मुकद्दस की पहली हिकमत इंसान साजी और दूसरी हिकमत मुआशरा साजी पर पूरी तरह अमल पैरा हो चुके थे। इसके अलावा मुसलमान इल्म और इंटरनेशनल मार्केटिंग में बहुत संजीदगी से आगे बढ़ रहे थे, जबकि मुसलमान इलाकों में मार्केट को एक सतह पर रखने के लिए बाकायदा एक खुफिया अदारा कायम किया गया, जो चीजों की बरामदात और दरामदात पर कड़ी नजर रखता और मार्केट में कीमतों को पूरी तरह कंट्रोल में रखता। क्योंकि मुसलमान खलीफा का ख्याल था कि जब मार्केट में गड़बड़ होती है तो लोगों में जराइम जन्म लेते हैं। इसी तरह सोशल साइंस की कई इस्तिलाहात में एक इस्तिलाह मिनी प्रोडक्शन हाउस भी थे, यानी अहले इस्लाम के हर घर से कुछ न कुछ प्रोडक्ट इंटरनेशनल मार्केट का हिस्सा बनने लगी। यूं मुसलमान जरूरत की छोटी से छोटी चीज भी दुनिया को देने लगे और पूरी दुनिया का अहले इस्लाम पर एतमाद का ये आलम था। इनकी बनाई हुई चीजें आंखें बंद करके खरीद ली जाती, जबकि मुसलमान मार्केटिंग से हासिल शुदा रकम में पूरी दुनिया से किताबें और उलमा खरीदने लगे। नाज़रीन किराम, कुरान उला का जहां कुरान मुकद्दस की दो हिकमतें यानी दो साइंसेस इंसान साजी और मुआशरा साजी की रंगीनियों से मुनव्वर हो चुका था, लेकिन कुरान मुकद्दस की तीसरी हिकमत फिजिकल उलूम पर मबनी थी, यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो एस्ट्रोनॉमी वगैरह। मसलन रब्बे करीम कुरान मुकद्दस में फरमाते हैं, कसम है आसमान की और रात को आने वाले की, क्या आपको मालूम है कि रात को आने वाला क्या है? वो चमकता हुआ तारा है। खुद अब ये आयत यकीनी तौर पर फल्की उलूम से ताल्लुक रखती है। इसे फिजिकल बुनियादों पर समझाने के लिए ऐसे नौजवानों की जरूरत थी जो इस आयत के राज को खोल सकें। और फिर इस्लामिक माइंड प्रोग्रामिंग सिटी से निकले मुसलमान नौजवानों ने दुनिया को बताया कि कायनात अंधेरों में डूबी हुई है, इसमें पत्थर, पहाड़ और सियारे महवे आवारगी हैं, लेकिन रोशनी सिर्फ सितारे पैदा करते हैं और ये जहां से भी गुजरते हैं वहां से रात पीछे हट जाती है और हमारा सूरज भी एक सितारा है। रात कुरान मुकद्दस का एक बड़ा हिस्सा पुरस्रार साइंसी हकीकतों की तरफ इशारा करता है और इसे जानने के लिए मुसलमान अपनी कोशिश की आखिरी हदों तक पहुंचे हुए थे, जबकि कुरान मुकद्दस में इन उलूम की तरफ रगबत कुछ यूं दिलाई गई है। आसमानों और जमीन की पैदाइश में, रात और दिन के हेर फेर में यकीनन अक्लमंदों के लिए निशानियां हैं। खुदरात, जब अरब की मुहिब तारीखियों में इस्लाम की शमा रोशन हुई, उस वक्त अरबी जुबान में इल्म का कोई जखीरा मौजूद नहीं था, जबकि यूनानी और हिंदुस्तानी जुबानों में नजरियाती साइंस के वाफर ज़खायर मौजूद थे। नाज़रीन किराम, जब हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म को मोमिन की गुमशुदा मिराज करार दे दिया और आलिम को जाहिर से अफजल करार दे दिया, तो मुसलमान पूरी दुनिया में हर उस इल्म की खोज में निकल गए जिससे इंसानियत का भला हो सकता था। यूं इल्म के तबाह होते ज़खायर हमेशा के लिए महफूज हो गए। मुसलमान नौजवानों ने पूरी दुनिया को अपना घर बनाया, सरियानी, अबरानी, अफ्रीकी जुबानें सीखी, उनकी इल्म दोस्ती और हुस्न अखलाक व किरदार का शोहरा दूर दूर तक फैल गया। खुदरात, 8वीं सदी ईस्वी का आगाज हुआ। अहले इस्लाम दुनिया भर के उलूम अपने दामन में लिए बैठे थे, कहीं जंग तो कहीं दौलत बांटकर मुसलमान पूरी दुनिया के इल्मी ज़खायर अपने हाथों में ले चुके थे। लेकिन अरबी जुबान का दामन अभी तक तसनीफात और दीगर इल्मी काविशों से खाली था। नाज़रीन, कुरान उला का यही वो सबसे अहम दौर है जब बगदाद के खलीफा अल मंसूर ने एक अहम मीटिंग बुलवाई। इस मीटिंग में उसने उस मसले को इशू बनाया जिसको आज हमारे ऊपर जबरन ठोसा जा रहा है। खलीफा अल मंसूर ने मसला पेश किया कि हमारे बच्चे इल्म के हसूल के लिए दुनिया भर की जुबानें सीखते हैं, जब तक वो खुद कुछ करने के काबिल होते हैं तब तक उनकी उम्र नहीं रहती। इसके अलावा अभी तक कोई ऐसा निसाब तरतीब नहीं दिया गया जो बच्चे की ज़हनी बुनियाद बनाए। क्यों ना हम तमाम किस्म के उलूम अरबी में मुंतकिल कर दें, क्योंकि ये रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान है, लिहाजा इसमें बरकत भी शामिल होगी और ये हमारी कौमी व मादरी जुबान है। लिहाजा हमारे बच्चे बआसानी हर चीज सीख सकेंगे और हमारे बाद इस इल्मी असासे को महफूज करने वाले भी बहुत होंगे, जबकि दूसरी जुबानों का वजूद खतरे में है। इस करारदाद के बाद दुनिया भर के मुसलमान उलमा ने यूनानी, अफ्रीकी और दीगर मुल्कों की इल्मी ज़खीरे अरबी में मुंतकिल करने शुरू किए।
ناظرین کرام، یہاں دلچسپی کا پہلو یہ ہے کہ جب بھی کوئی عالم عربی میں ترجمہ شدہ کتاب سرکاری لائبریری میں جمع کرواتا تو اسے جلسہ عام میں خلیفہ خود سونے کے ساتھ تولتا اور اس کے وزن کے برابر سونا پیش کیا جاتا۔ حضرات، قرون اولیٰ کے حکمرانوں کی علم دوستی کا یہ حال تھا کہ اگر بادشاہ کو معلوم پڑتا کہ فلاں شخص کتاب لکھنے کا ارادہ رکھتا ہے تو بادشاہ اس کی باقاعدہ تنخواہ مقرر کر دیتا اور اس کے تمام سفری اخراجات شاہی خزانے سے ادا کیے جاتے۔ ناظرین کرام، قرون اولیٰ کی حیرت نگری میں ایسے علماء بھی گزرے ہیں جو بادشاہ کے سونے چاندی کو یہ کہہ کر ٹکرا دیا کرتے کہ ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سپاہی ہیں، آپ کا یہ سونا چاندی کہیں ہمارے مشن میں خیانت ثابت نہ ہو۔ وہ لوگ بادشاہ کی ہزار محنت سماجت پر بھی فاقہ کشی کرتے، لیکن قلم کا سفر نہ روکا۔ علماء کی اس کیٹیگری میں اکثریت مسلمان سائنسدانوں کی ہے۔ خدمت حضرات، خلیفہ المنصور نے دنیا بھر کے وفود سے ملاقات کی، انہیں اپنے نظام تعلیم اور علمی کاوشوں کے بارے میں بریف کیا، یہاں تک کہ دنیا بھر کے علوم کو عربی میں منتقل کرنے کے اس مشن میں دیگر مذاہب کے لوگ بھی شامل ہو گئے، کیونکہ دنیا میں اس وقت واحد قوم مسلمان ہی تھی جو علم سے جنون کی حد تک محبت رکھتی تھی اور ہر کتاب لکھنے والے کو سونے کے ساتھ توڑ رہی تھی۔ بعض اوقات مصنف کے لیے سونا چاندی اٹھانا مشکل ہو جاتا۔ یہ اہل اسلام کی فزیکل علوم کو جاننے کے لیے ابتدائی تیاریاں تھیں، جس پر فی کتاب مسلمانوں نے 70 من سونا تک لٹایا، جبکہ علماء اس وقت کے امیر ترین لوگ ہوا کرتے تھے۔ ناظرین، یہ قرون اولیٰ کی حیرت نگری تھی جہاں مسلمان اور دیگر مذاہب کے لوگ مل کر علمی خزانوں کو سمیٹ رہے تھے۔ غیر مسلموں کو دربار عالیہ میں نہایت عزت سے بٹھایا جاتا۔ ناظرین کرام، یہاں قرون اولیٰ کی کچھ علمی و ادبی دلچسپیاں بیان کرنا بہت ضروری ہیں۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ خلیفہ منصور دربار میں تشریف فرما تھے جب ایک ہندو سائنٹسٹ گنگا حاضر ہوا۔ ناظرین کرام، یہ وہی شخص ہے جس نے اہل اسلام سے متاثر ہو کر ہندوستان کی ریاضیات اور فلکیات پر مبنی کتابیں عربی میں ٹرانسلیٹ کی۔ یہ شخص دربار میں حاضر ہوا اور ہندوستان کے ایک فلسفی بدپائی کی کتاب پنج تنتر پیش کی، جو کہ دنیا کی پہلی کہانیوں کی کتاب تھی۔ ناظرین کرام، خلیفہ منصور نے اس کتاب کو پڑھا اور دربار عام میں اعلان کیا کہ ہے کوئی جو اس پائے کی کتاب سامنے لائے۔ اسی دوران ایک شخص نے چیلنج قبول کیا اور کچھ عرصہ بعد کتاب لکھی، الف لیلہ۔ اسے انگلش میں عربین نائٹس بھی کہتے ہیں۔ ناظرین، اس کتاب نے بدپائی کی کتاب کا تو مان توڑا ہی ہے، اسی کے ساتھ آج تک کوئی اس معیار کی کہانیوں کی کتاب نہیں لکھ پایا۔ میری اس بات پر دلیل یہ ہے کہ اس کے بعد لاکھوں ہسٹوریکل کتابیں لکھی گئیں اور وقت کی دھول ہوئیں، لیکن الف لیلہ کا سحر یعنی عربین نائٹس کی مقبولیت آج 1500 سال بعد بھی ویسی کی ویسی ہے۔ آج بھی یورپ عربین نائٹس یعنی الف لیلہ کے گن گاتا ہے۔ ناظرین، یہ قرون اولیٰ کے ٹیلنٹ کی پہلی چمک تھی۔ ایک ایسا شخص جس نے کبھی کہانی سوچی نہیں تھی، اس نے بے مثال افسانے الف لیلہ کو دنیا کے سامنے پیش کر دیا۔ اور یاد رہے، یہی وہ دور ہے جب مسلمان اپنا نصاب ترتیب دے رہے تھے اور بچوں کی ذہنی بنیاد بہترین بنانے کے لیے خلیفہ باقاعدہ تعلیمی بورڈ قائم کر چکا تھا۔ خدمت حضرات، ٹرانسلیشن کی اس تحریک میں، پوری دنیا کے علمی ذخائر کو عربی میں ترجمہ کرنے کی اس تحریک میں، سورج کئی بار ڈوبا اور کئی بار طلوع ہوا، کئی ستاروں نے جنم لیا، کئی بادل گزر گئے، کئی ہوائیں چلی اور مٹ گئیں، نسل پہ نسل بیت گئی، یہاں تک کہ 100 سال کا عرصہ بیت گیا۔ ناظرین کرام، خلیفہ ہارون رشید کا دور حکومت شروع ہوا۔ دنیا بھر کے یونانی، ہندوستانی، عبرانی علوم عربی میں ٹرانسلیٹ ہو چکے تھے۔ اس کام میں بہت سارے لوگوں نے اپنی زندگیاں لگا دی۔ مسلمانوں کے علمی عبور کا یہ عالم تھا کہ دنیا بھر سے یہود و نصارہ کی علماء مسلمان سے ملنا فخر سمجھتے تھے، جبکہ اسی دوران اسلام کے عظیم سپاہ سالار مسلسل دنیا کے اجارہ دار گروہوں سے نبرد آزما رہے۔ ہر اس ہاتھ کو کاٹ ڈالا جو انسان کی آزادی اور علم کی شمع کے راستے کی رکاوٹ بنتا، ہر اس کشتی کو الٹ دیا جسے سازش کے سمندر میں اتار کر اسلام کی طرف بھیجا گیا۔ ناظرین کرام، ایک طرف علم تلوار کے تحفظ میں پھیل رہا تھا تو دوسری طرف ائمہ کرام اسلام کے اساس کو منظم کر رہے تھے۔ ان کے روشن و منور سینے انسان کے اندر دین کی حرارت کو منظم ترتیب دے رہے تھے، جبکہ خلیفہ وقت عدل و انصاف کے زندہ تصویر تھے۔ یہ قرون اولیٰ کی عجب محبت نگری تھی جہاں ہر شخص رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا عملی پاسبان تھا۔ خواتین و حضرات، جب ترجمے کا کام مکمل ہو گیا
تو خلیفہ مامون رشید نے پہلی بار بغداد میں سائنس ریسرچ سینٹر کی تعمیر کا حکم دیا اور اسے دارالحکمت کا نام دیا گیا، جبکہ اس سے پہلے بھی بغداد میں بہت سارے اسکول دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سرگرم عمل تھے، لیکن مسلم سائنس کا آغاز اب ہونے جا رہا تھا۔ حالانکہ اسی دوران بہت سارے مسلمان سائنٹسٹ منظر کا حصہ بن چکے تھے۔ ناظرین کرام، مسلم سائنس ریسرچ سینٹر دارالحکمت اپنے آپ میں ایک چھوٹا سا شہر تھا، جس میں بے شمار کمرے، قیام گاہ، توام گاہ اور ریسرچ پروجیکٹر تھے۔ اس میں ایک ہی وقت میں 10,000 طلباء تعلیم حاصل کر سکتے تھے اور اساتذہ کی تنخواہیں بادشاہ کی قریبی وزراء سے 2 گنا زیادہ ہوتی تھیں، جبکہ سرکاری پروٹوکول کا اس قدر اہتمام کیا جاتا کہ مسلمان بچے استاد کی اتنی عزت دیکھ کر مستقبل میں خود کو ٹیچنگ پروفیشن سے جوڑتے۔ خواتین حضرات، قرون اولیٰ کے استاد بھی عام استاد نہیں تھے، بلکہ وہ بحر العلوم تھے۔ ان کے پاس کس قدر علم تھا، اس کی مثال میں بغداد یونیورسٹی کے 3 اساتذہ کی ادبی ذوق اور علمی شوق کی مثال دے کر واضح کرنا چاہوں گا۔ ناظرین کرام، یحییٰ بن معین 8ویں صدی عیسوی میں بغداد ریسرچ سینٹر میں بطور استاد کام کرتے رہے۔ ان کی موت کے بعد جب ان کے سرکاری الاٹ شدہ محل کی تلاشی لی گئی تو اندر سے 100 صندوق ملا جو کتابوں سے بھرا ہوا تھا۔ اس کے علاوہ 4 مٹکے اور تمام الماریاں کتابوں سے بھرپور تھیں، جبکہ اتنے خوبصورت محل میں ان کا ذاتی کمرہ ٹاٹ اور جائے نماز پر مبنی تھا۔ ناظرین کرام، اسی طرح مسلم اسکالر عباد بن صاحب کو جب مسلم ایجوکیشن منسٹر نے سرکاری یونیورسٹی میں کام کرنے کی دعوت دی تو انہوں نے اپنی کتابیں یونیورسٹی کی رہائش گاہ میں منتقل کرنے کے لیے 400 اونٹ مانگ لیے۔ ناظرین کرام، عظیم مسلمان سائنٹسٹ نصیر الدین توسی نے ایران میں جب اپنی تجربہ گاہ بنوائی تو اس کے ساتھ جڑی ہوئی لائبریری میں اس وقت 4 لاکھ کتابیں موجود تھیں۔ ناظرین کرام، آپ خود سوچئے، جس قوم کے استاد اس قدر علمی ذوق رکھتے ہوں، اس قوم کے شاگرد کس قدر بے مثال ہوں گے۔ ناظرین کرام، یاد رکھیے گا، مسلمانوں نے اپنے 800 سالہ سنہری دور میں 3.5 کروڑ کتابیں لکھی، جبکہ یورپ نے اپنے 1000 سالہ دور میں صرف 600 کتابیں لکھی۔ آج یورپ کے پاس ہماری جو کتابیں موجود ہیں ان کی مجموعی تعداد 50,000 سے زائد نہیں ہے، کیونکہ تاتاری حملے اور یورپین جاہل فوجوں نے ہماری سب کتابیں جلا ڈالی۔ لیکن ہمارے آبا کی جو کتابیں آج موجود ہیں ان کی حیرت انگیزیاں دیکھ کر یورپی مورخین مانتے ہیں کہ اگر مسلمانوں کی لائبریریاں نہ جلائی جاتی تو یقیناً آج ہم فلکیات اور ارضیات میں وہاں تک پہنچ چکے ہوتے جہاں ہم 1000 سال بعد پہنچنے والے ہیں۔ ناظرین کرام، آپ کو یہ جان کر نہایت حیرت ہوگی کہ ہمارے آبا صرف ایک کتاب 50 جلدوں میں مکمل کیا کرتے تھے۔ میں نے تاریخ میں ایسے بھی ہمارے اسلاف میں رائٹرز دیکھے ہیں، یعنی ہم اس قدر علم سے معمور لوگ تھے، جبکہ آج بڑے سے بڑا اسکالر بھی 3 سے 4 جلدیں لکھنے کے بعد علم سے خالی ہو جاتا ہے، اس کے پاس اس ٹاپک پر لکھنے کے لیے مزید کچھ نہیں ہوتا۔ خواتین حضرات، بغداد میں مسلمانوں کا پہلا ریسرچ سینٹر تعمیر ہو گیا، جس میں دنیا بھر کے عربی میں ترجمہ شدہ علوم پر ریسرچ کا کام شروع ہوا۔ خلیفہ مامون رشید نے اس ریسرچ سینٹر میں مسلمانوں کے ساتھ عیسائی اور یہودی علماء کو بھی ریسرچ کی دعوت دی۔ یہ ریسرچ سینٹر ہر مذہب کے لیے علمی گہوارہ بن گیا۔ یہ اس دور کے مسلمان کا ظرف کمال تھا جنہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کی بھلائی کے لیے دوسروں کے ساتھ ہر قسم کا تعاون کرنا سکھایا تھا۔ ناظرین کرام، خلیفہ مامون رشید نے پوری دنیا سے ٹیلنٹ اکٹھا کرنے کے لیے باقاعدہ ایک ادارہ قائم کیا جو ہر دیش کے بادشاہ سے ملاقات کرتا، اسے منوں کے حساب سے سونا چاندی اور ہیرے دے کر اس دیش کے لوگوں کی ذہنی آزمائش کے لیے اجازت لیتا۔ یوں مسلمان پوری دنیا سے اتنا ٹیلنٹ اکٹھا کرنے میں کامیاب ہو گئے کہ بقول یورپی مورخ ولیم ڈریپر بغداد میں صبح اور شام کے وقت سڑکوں پر چلنا مشکل ہو جاتا، کیونکہ کتابوں کے انبار اور انہیں پڑھنے والے بکثرت سے نکل آتے تھے، جبکہ بغداد کے تمام چھوٹے سکولز میں صبح کی پریڈ آرمی ٹریننگ سے شروع ہوتی تھی۔ یوں ہمارا ہر نوجوان جہاں ٹیچر، ڈاکٹر یا کاروباری شخص بنتا، وہیں وہ ایک اچھا آرمی پرسن بھی ہوتا تھا جو قوم پر مشکل وقت میں اسلامی فوج کا بہترین بازو بن سکتا تھا۔ خواتین حضرات، اہل اسلام کی پہلی ریسرچ لیبارٹری تیار تھی جہاں ہر مذہب کا عالم وہاں استفادہ حاصل کرنے کے لیے پہنچا ہوا تھا۔ یوں قرآن مقدس کی تیسری حکمت فزیکل سائنس پر کام شروع ہوا۔
یعنی دنیا کو جاننے کا عمل. لیکن اس عمل کو زیادہ وقت نہیں بیتا تھا جب اس ریسرچ سینٹر میں غیر مسلم علماء کے مسلمان ہونے کے قصے مشہور ہونے لگے. کیونکہ قرون اولیٰ کے جن نوجوانوں کے سینوں کی تار میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑی تھی، ان کی نزدیکی پا کر بھلا کوئی کیسے متاثر ہوئے بغیر رہ سکتا تھا. ان نوجوانوں کے کردار، گفتار اور اطوار دل میں اتر جانے والے تھے. اور یہ انسان سازی کی وہ سائنس تھی جسے میرے حضور نے خود ترتیب دیا تھا. اس کے بعد مسلم معاشرے کا عدل و انصاف اور دیگر مذاہب کے لیے فراخ دل ہونا، اس کے علاوہ علماء کی ان کی سوچ سے بھی زیادہ خدمت گزاری، یہ وہ اسباب تھے جن کی بدولت غیر مسلم علماء اسلام قبول کرنے لگے. یوں کفار کے علاقوں میں دارالحکمت کو جادو نگری مشہور کروا دیا گیا کہ جو اس میں جاتا ہے وہ مسلمان ہو جاتا ہے، لہٰذا ادھر کا کوئی رخ نہ کرے. جبکہ یورپ کے پوپ نے اسے شیطان کا گھر قرار دے دیا اور دارالحکمت کا رخ کرنے والا شخص کافر قرار پایا. یوں مسلمان جو ٹیلنٹ اکٹھا کر کے لائے تھے اس میں سے اکثریت واپس چلی گئی اور مسلمان سائنس پر کام کرنے کے لیے اکیلے رہ گئے. ناظرین اکرام، عربی زبان میں دوسروں کی نظریاتی سائنس کے ذخیرے محفوظ ہو چکے تھے، ان پر ورکنگ بھی شروع ہو چکی تھی. تبھی خلیفہ مامون رشید نے ایک اور نہایت اہم قدم اٹھایا. اس نے تمام شہروں میں چھوٹے چھوٹے کلب بنوانے شروع کیے. یہ ایک ٹوٹل مائنڈ پروگرامنگ اسکیم تھی جس کے تحت البیرونی اور ابن الحسن جیسے ٹیلنٹ کو پیدا کرنا تھا. حالانکہ اس وقت تک عظیم طبیب الرازی جلوگر ہو چکے تھے. خدمت رات شام ہوتے ہی ان کلبوں کی رونق میں اضافہ ہو جاتا. رنگ برنگے چراغوں کی سحر نگری میں قرون اولیٰ کے نوجوان اور بچے اکٹھے ہو جاتے، جہاں ایک قصہ گو انہی فلکیات پر مبنی کہانیاں سناتا، چاند کی ستاروں سے ملاقاتیں اور بادل کی کوسے قضا سے الفت سناتا. 20 سے 25 سال کے لڑکوں کے لیے الگ کلب تھے، وہاں انہیں دلچسپ علمی و ادبی مباحث سنوائے جاتے. یوں پہلی بار قرون اولیٰ کی سحر نگری میں عام عوام نے چاند، ستاروں اور دنیا کے دوسرے ملکوں کی ثقافت کو سوچنا شروع کیا. بچوں کی دلچسپیاں کھلونوں سے ہٹ کر ستاروں کی طرف بڑھنے لگی. وہ جنگلوں اور بیابانوں کو سوچنے لگے. مسلمان بچے عام بچوں سے یکسر مختلف ہو گئے. سورج کیوں چمکتا ہے؟ ہوائیں دکھائی کیوں نہیں دیتی؟ بادل کہاں پر بنتا ہے؟ سانس لینے والے جانور پانی میں زندہ کیسے رہتے ہیں؟ ناظرین، ایسے ہزاروں سوال تھے جو حکومت وقت نے بچوں کے ذہن میں پیدا کر دیے. ناظرین کرام، خلیفہ مامون رشید نے اگلا قدم ماؤں کے حوالے سے اٹھایا. اس نے خواتین کو حکم دیا کہ بچے باہر سے جو سن کر آئیں وہ ان سے غیر محسوس انداز میں سنا جائے، پھر ان سے وقتاً فوقتاً اس پر بات کی جائے تاکہ ان کے سیکرٹ ٹیلنٹ کو بار بار ٹھوکا ملے، جس سے ہم ایک ذہین ترین قوم سامنے لائیں گے. اس کے علاوہ قرون اولیٰ کے تمام سکولوں کا نصاب ہر سال اپڈیٹ کیا جاتا تاکہ بچوں کا شعور جدید بنیادوں پر پروان چڑھے. خدمت حضرات، یوں مسلمانوں نے قرآن مقدس کی تیسری حکمت جسے فزیکل سائنس کہا جاتا ہے اس پر اپنا پہلا قدم مضبوطی سے جما دیا. یوں بہت تھوڑے عرصہ میں مسلمان ایسا ٹیلنٹ پیدا کرنے میں کامیاب ہو گئے جس کی مثال تاریخ میں پہلے ملتی ہے اور نہ بعد میں کہیں ملتی ہے. اور یہ عمل حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے 400 سال بعد مکمل کر لیا گیا، جبکہ اس دوران بھی بہت سارے مسلم ٹرانسلیٹر سائنسدان بن کر قوم کا مقدر بدلتے رہے. ناظرین کرام، قرون اولیٰ کے مسلمانوں نے ہیومنٹی ڈیولپمنٹ سائنس اور سوشل سائنسز کے بعد فزیکل سائنسز کے لیے جس ٹیلنٹ کو پیدا کیا، انہوں نے منظر پر ابھرتے ہی سائنس کی نئی شاخ کا آغاز کیا. دنیا بھر کی سائنس تخیلات اور آئیڈیاز پر مبنی تھی جسے بالکل بھی قابل بھروسہ نہیں کہا جا سکتا تھا، جبکہ مسلمان نوجوانوں نے جلوہ گر ہوتے ہی سائنس کی بنیاد تجربات پر رکھی، ہر چیز کو مشاہدے سے ثابت کیا. یوں سائنس کی کئی اقسام وجود میں آئیں. خدمت بہت سارے لوگ یہ اعتراض اٹھاتے دکھائی دیتے ہیں کہ مسلمانوں کے پاس یونانی سائنس کا علم تھا، جبکہ مسلمانوں کی بذات خود سائنس میں کوئی کاوش نہیں ہے. دراصل ایسے اعتراضات اٹھانے والے تاریخ سے پوری طرح بہراور نہیں ہیں. حقیقت یہ ہے کہ قرون اولیٰ کے مسلمان نوجوانوں نے یونانی سائنس کو پڑھا ضرور، لیکن اسے تجربات کے ذریعے کئی مقامات پر رد کر کے نئی سائنسز کا آغاز کیا. بلکہ مسلمانوں نے 80% یونانی سائنس کو غلط ثابت کیا اور اس کی جگہ مشاہدے سے گزری بہترین سائنس دنیا کو پیش کی. اس کی دلیل یہ ہے کہ اس وقت یورپ میں سائنس کی قدیم کتابوں میں سے ایک بھی کتاب یونانی نہیں ہے، بلکہ ان کی لائبریریز میں تمام کی تمام کتابیں مسلم سائنٹسٹ کی ہیں.
और उन पर मुसलसल तजुर्बात हो रहे हैं और उनकी मुसलसल शरह लिखी जा रही है। खुदा रात कुरान उला के मुसलमानों ने 400 साल तक दुनिया भर की किताबों को अरबी में ट्रांसलेट किया, उनमें झूठ और सच को सेपरेट किया, लेकिन उनके मुसन्निफीन के साथ बददियानती और सरकाबाजी नहीं की जिस यूनानी, हिंदुस्तानी, इब्रानी, अफ्रीकी मुसन्निफ की काविश थी। मुसलमान ट्रांसलेटर्स ने उसी के नाम से तर्जमा किए। उसके बरक्स जब हमारी किताबें यूरोप के हत्थे चढ़ी तो उनके साथ तारीख की भयानक तरीन बददियानती की गई। मुसलमान मुसन्निफीन की तसनीफात और इजादात पर यूरोपी इस तरह टूट पड़े कि जैसे पेंडू गन्ने के ट्राले पर टूट पड़ते हैं। यहाँ तक कि एक वो बंदा जिसने सारी जिंदगी किताब देखी नहीं थी, वो भी 4 से 5 किताबों का मुसन्निफ बन गया और आज यूरोपी निसाब में उसकी फहमो फरासत और इल्मी महारत की दाद दी जाती है। और यूं यूरोप ने हमारी आने वाली नस्लों के लिए एहसास कमतरी की कामयाब दिलदल तैयार कर डाली। लेकिन खुदावंद इसके बावजूद यूरोप में ऐसे कई जिंदा ज़मीर तारीखदा गुजरे हैं जिन्होंने यूरोप की इस मकरू फरेब से भरी जन्नत को दुनिया के सामने अयां किया, यूरोप के इस मकरू चेहरे को पूरी दुनिया के सामने वाज़ेह किया। अगर मुझे आपके बोर होने का डर न होता तो यकीनन मैं उन मुसन्निफीन की किताबों की तमाम लिस्ट आपके सामने पेश करता, जिन्हें पढ़कर आपको मालूम होता कि हम किस कदर अजीम कौम के बेटे हैं और हमारे साथ क्या क्या जुल्म किया गया। नाज़रीन, अगर आप उन मुसन्निफीन के बारे में पूरी लिस्ट लेना चाहते हैं या उनके बारे में जानना चाहते हैं, उनकी किताबों के बारे में जानना चाहते हैं, तो मुझे कमेंट कीजिएगा, तो मैं उनकी तमाम लिस्ट और उनकी किताबों के नाम आपको फराहम कर दूंगा दूसरी वीडियो में, या सेपरेट से एक वीडियो बना दूंगा मैं। खुदावंद आज की एपिसोड में इतना ही काफ़ी है और जनाब आपको बहुत बहुत मुबारक हो कि हम टॉप ऑफ टाइम का पहला हिस्सा मुकम्मल कर चुके हैं। इंशाअल्लाह ताला हम अगली वीडियो में कुरान उला की साइंस नगरी के पहले देश में उतरेंगे, क्योंकि हमने अब तक जितना भी बयान किया वो सारा बैकग्राउंड एरिया था ताकि आपको टॉप ऑफ टाइम सीरीज समझने में दिक्कत ना हो। हम अगली वीडियो से इंशाल्लाह कुरान उला की दिलचस्प साइंसी दुनिया का नजारा करेंगे, जहां साइंस और टेक्नोलॉजी की सहर अंगेजी का आगाज होगा और आप वर्ताए हैरत में डूब जाएंगे। खुदावंद मिलते हैं अगले एपिसोड में, लेकिन जाने से पहले हमारा YouTube चैनल एक्सपोज वर्ल्ड को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ घंटे के बटन को प्यार से उंगली लगाइएगा ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बराह रास्त मिल सके। और ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।